بنائی گئی. اس کو بنانے کا طریقہ اور اس کو کھانے کا طریقہ دونوں ہی بہت مزے کے ہیں. بہت سارے لوگ الگ الگ ناموں سے اسے پکارتے ہیں. کچھ لوگ اسے مونگ پھلی کا پاک بولتے ہیں, کچھ لوگ اسے چکی بولتے ہیں, لیکن میں نے جو اپنے بڑوں نانی دادیوں سے سنا ہے اسے پت کہا جاتا ہے, میں بھی اسے پت ہی بولتی ہوں. تو چلیں ہم اس کا بننے کا مرحلہ دیکھیں اور اسے خوب انجوائے کر کے کھائیں گے. آ جائیے میرے ساتھ. یہ چکی بناتا ہوں میں, اس میں تقریباً 2 کلو جتنی گڑ ڈالتا ہوں. گڑ ڈالنے کے بعد اس میں پانی ڈالتا ہوں 1/2 گلاس جتنی. اس کو خوب پکاتے ہیں, پکاتے پکاتے اس میں تھوڑا سا گلوکوز ڈالتے ہیں وہ جمنے کی وجہ سے. خوب پکاتے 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 جب دیکھتے ہیں رنگ چینج ہو جاتا ہے تو اس کو چیک کیا جاتا ہے. تو کڑک پن چیک کرتے ہیں کہ پک گئی ہے یا نہیں. خوب پکاتے ہیں اس کو, جیسے وہ کڑک پن ہو جاتا ہے اس میں پھلی ڈالتے ہیں. پھلی ڈال کے اس کو اوپر نیچے کر کے ملا کے سلیب پہ ڈالتے ہیں, پھر اس کو بیلن سے بچھاتے ہیں. بڑا زور لگتا ہے, تقریباً 7-8 کلو کا بیلن ہے, بہت زور لگتا ہے. بیل کے اس کو کاٹتے ہیں, کاٹ کے پیس بنا کے پھر وہ تیار ہو جاتی ہے. یہ تقریباً 11 سال سے لگا رہا ہوں اور یہ سردیوں کی سوغات ہے. بہت بہت اچھا چلتا ہے, بہت کھاتے ہیں شوق سے, پیٹ بھر کے کھا لی. اور میں تو اپنی امی کے لیے بھی لے کے جاؤں گا یہ پارسل, کیونکہ میری امی کو یہ بہت پسند ہے. مزہ آ گیا. گھر میں پہلے یہ پت ہماری نانی بناتی تھی جو بہت ہی مزیدار ہوتی تھی, اور اب کیونکہ کمرشلزم بہت زیادہ ہو گیا اور سردیوں میں خاص طور پہ یہ ہمیں باہر بھی ملتی ہے, تو اب ہم باہر بھی کھانے کے لیے آتے ہیں اور ہمارے گھر کی جو بچپن کی یاد ہے وہ تازہ ہو جاتی ہے. آپ کراچی کے رہنے والے ہیں یا کراچی سے باہر جہاں کے بھی رہائش ہیں, آپ پلیز یہاں آئیں اور اس کو انجوائے کریں, یا میٹھے کی کریونگز جو بھی ہوتی ہیں وہ آپ پوری کریں یہاں آ کے. میں نے تو اپنی پوری کر لی ہے, میں پارسل لے کے جاؤں گی. میرا پیٹ بھر گیا لیکن میری نیت نہیں بھری ہے.